لیکن اج اساں ویندے پے ہیں اپنے حقیقی گھر جتھا کہ ہر انسان ونجڑا ہے محرم الحرام ہے ہر کہیں دی مطلب ایک محرم دے وچ زیادہ کوشش ہوندی ہے کہ او قبرستان دا چکر لاوے تے وینن لیکن اگا پچھا وی بننا چاہیے خاص طور تے جمعہ المبارک اج وی جمعۃ المبارک ہے تے اساں ویندے پے ہیں لیکن ای دفعہ اساں اپنے ابائی قبرستان نہیں سے ویندے پے میں ویندا پیاں اپنے بزرگاں کولوں پوچھ کے ایک دور دراز ایک نیا قبرستان ہے جتھا سارے بالکل پارٹیشن 1947 تو پہلے سارے جڑے وار وڈیرے ہیں نا کیونکہ اساں ہجرت کتھوں کہنے کیتی اساں بالکل اتھوں مقامی آسے تے انہاں دے جڑے قبر ہیں اج انہاں دی وائیں تے حالت دے ہیں زیارت کرنے کیونکہ اساں کو نہیں پتہ بھی وہ کتھے ہیں کتھے ہیں ہن ساں کو پتہ لگے کہ وہ ایک دور آبادی ہے اون دے وچ قبرستان ہے تے جل کے دے ہیں اج قبرستان دے وچ اپنے ابا اجداد دے قبراں کو دے ہیں کیونکہ بننا اساں ہی اتھے آخر انسان مٹی تھی بنائے لیکن اپنے ابا اجداد کو بھی نہیں بھولنا چاہیے انہوں کو بھی یاد رکھنا چاہیے یہ ایک قبر پی ہے کہیں سید زادے کی قبر ہے تو یہ قبرستان کی ہسٹری کچھ 400 سال آ دن کچھ 500 سال آ دن کیونکہ اتنا پکی زمین صرف یہ علاقے چاہیے لوگ جتوں جتوں تھی آنے ہیں لیکن دفن اتنا ہی آ کرنے ہیں والا یہ اساں کزنا تے گاؤں دے کچھ لوگاں مل کے اتفاق کیتا ہے نو محرم الحرام کو سارے کزن جتنے بھی ہیں تقریباً 30-40 شوہر ہیں یہ سارے کٹھے تھی ون کٹھے تھی کہ اتنا مل کے آنے تو اتنا گارا شارا کر کے سارے جتنے بھی قبر مشترکہ پہن تھے کوئی پتہ نہیں ان ٹائم کہ کیڑی کہہ دی ہے کیڑی کہہ دی ہے لیکن ایز اے مسلمان وہ سارے قبر دی والا قبرستان دی صفائی کرنے انہوں دی لپائی کر رہے ہیں تاکہ یاداشت وغیرہ یاد ہانی رہے یہ بھی ایک بہت اچھا اقدام ہے نوی نسل ان کام دے نیڑے تے نہیں لگتی لیکن اللہ تعالیٰ انہیں کوئی اجر ضرور دے سی کہ اپنے ابا اجداد کو بھولنا نہیں چاہیے انہوں نے قبروں کے اتنے بہنا چاہیے تو فاتحہ خانی ضرور کرنی چاہیے تو اللہ تعالیٰ انہوں کی مغفرت کرے جڑے اتنے دفن ہیں یہ سائڈ تو ختم پکتا پہ ماشاء اللہ جی سارے قبروں کی لپائی تھی گئی ہوں ختم شتم پڑھتے پہن تو بعد خرید چلے سن وضرب لنا مثلا ونسي من خلق الله وهو يحيي الميت وهو على كل شيء قدير خرید گن آیا پہ مسجد وہدے پہ ختم پڑھتے پہن اندر ایک سر اندر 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 ہوا نو ماں لگا گئے یہ پتا اڈے ڈے اڈے میں موٹر سائیکل چاہیے تھے ہاں ماشاء اللہ جی اج کوئی سر چک دے کوئی اپنے مسات ملے کو 30-40 چھوا رہی انہیں ایکا کیتا ہے
جلدے ہیں قبرستان دے سارے مل کے کام کر کے اپنے آباء و اجداد نے قبراں کو لپائی کرے سن.